काम करे और तबीयतें न फड़कें, वो कैसे सकता है? क्या ख्वाजा के घाट से हमने पिया नहीं? क्या पढ़ रहा था ताहिर, खुदा की कसम दिल चाह रहा था पढ़ते ही रहे। तेरी निस्बत हकीकत में दो आलम का सहारा है। हाय हाय हाय, क्या पढ़ा है उसने, कमाल कर दी। तेरी निस्बत हकीकत में दो आलम का सहारा है। इसी तरह आशिक चिश्ती ने कहा, अरब की ऐन ऐन रे बे, क्या बना? बोलो बोलो। अरब। जिनके मुंह में फैज़ है वो मुंह में बोले, ज़्यादा बड़बड़ाना मत, सामने वाले पे निशान आ जाएगा। दिल में बोलो। हुजूर क्या अरब, धरती के लिहाज से अरब। अच्छा, अरब को अगर लिखो ऐन रॉ बा अरब, अच्छा ऐन हटा दो, क्या रह गया? ऐन हटा के बोलो, रब ऐन लगा के बोलो, ऐन हटा के बोलो, रब ऐन लगा के बोलो, अरब। तो आशिक ने कहा ज़ौक़ में, फतवा मत लगाना, लगा दो तो परवाह नहीं। बैठे हैं ख्वाजा, अरब की ऐन ये कह रही है, अरब की ऐन ये कह रही है, ये ऐन रब का जलवा है, ये ऐन रब का जलवा है, ये ऐन रब का जलवा है। मालूम हुआ कि ये इतना बड़ा रहमत का सरचश्मा है कि ज़मीन पर रहने वालों को ज़हमत से बचा लिया। खुद मेराज कर आया, खुद मेराज कर आया, और जब जाने वाले जा न सके तो अबू बकर हैदर को बुलाकर कहा, परेशान क्यों होते हो, मैं कर आया हूं, तुम मेरी कर लो, तुम्हारी हो गई। हाय हाय हाय। अब हमारा मुर्शिद बोला चिश्ती, ये फैज पाकर बोला 50 रुपए पहली आमद है। चिश्ती बोला हजरत इश्क का करो नजारा। गाड़ी आ गई रिदम में शायद भरी थी। हजरत इश्क का करो नजारा, हुजूर का नाम रखा उसने इश्क, और हजरत लगाकर अदब किया। हजरत इश्क, हजरत मोहम्मद, और शान क्या है? इश्क। किससे? मुस्तफ़ा को खुदा से, खुदा को मुस्तफ़ा से। अब आशिकों को दावत दी जा रही है, दूसरे ज़हमत न करें। आशिकों को कहा जा रहा है क्या? हजरत इश्क का करो नज़ारा, हर हर शान में रूप तुम्हारा। हजरत इश्क का करो नज़ारा, हर हर शान में रूप तुम्हारा, सारे जगत का रूप संवारा, हम बेटे वो बाप हमारा। हजरत इश्क का करो नज़ारा, हर हर शान में रूप तुम्हारा, हर हर शान में, हर हर शान में, ख्वाजा की शान में, फरीद के नाम में, निज़ाम के काम में, साबिर के सब्र में, दाता के फैज में, और लाल के लंगर में, हर हर शान में रूप तुम्हारा। हजरत इश्क का करो नज़ारा, हर हर शान में रूप तुम्हारा, सारे जगत का रूप संवारा, हम बेटे वो बाप हमारा। कहते हैं जिसको ज़ाते इलाही, वो इंसान तमाम कमाही, मैं इस बात पर देऊं गवाही, मोहम्मद होकर किया नजारा। कदी गदा कदी शाह कहावे, कदी गदा फकीर, कदी शाह कहावे वहदतुल वजूद, कदी गदा कदी शाह कहावे, कदी अमीर सिपाह कहावे, कदी जमालुल्लाह कहावे। मुल्तानी हाफिज मोहम्मद जमालुल्लाह मुल्तानी, कदी जमालुल्लाह कहावे, गामन का वो मीत प्यारा। हजरत इश्क का करो नज़ारा, यानी हुजूर को इश्क कहा, और इश्क फरमाकर फिर इस इश्क से इश्क करने को कहा। तो तमाम मज़ाहिब में सबसे आला और बाला मजहब वो है जो खुदा की सुन्नत है, जो खुदा की सुन्नत है। और वो क्या है? अपने महबूब से मोहब्बत करना और हद से ज़्यादा करना। इसलिए जो मोहब्बत हद से ज़्यादा हो जाए वही तो इश्क होता है। तो फरमाया इसे भेज रहा हूँ, इसके साथ ताल्लुक़ बनाओ। जब इसके साथ ताल्लुक़ बन जाएगा तो तुम्हारी आँखों में आँख आ जाएगी, कानों में कान आ जाएगा, दिल में दिल आ जाएगा, रूह में रूह आ जाएगी, और तुम्हारे ईमान में ऐसा ईमान आएगा कि तुम्हें फर्श पर रखते हुए अर्शी रब के साथ जोड़ देगा। अब जब जोड़ेगा तो फिर क्या होगा? जब जोड़ेगा तो फिर क्या होगा? मेरा ख्याल ख़त्म कर दूं।
بات تو اب جڑنے پر آئی گئی، وصل کی بات تو ہو ہی گئی ہیں. اب جب جڑے گا تو پھر کیا ہوگا؟ سنو، پہلے تھے تم محدود، اب جڑے کس سے؟ لامحدود سے. پہلے تم دیکھتے تھے 10-15 گز، اب تم دیکھ رہے ہو اسے جس کے لیے رب نے فرمایا کہ اے حبیب آپ نے دیکھا نہیں ہم نے فلاں کے ساتھ کیا کیا. قرآن مجید میں فرماتا ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اے حبیب آپ نے دیکھا ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا. تو حضور کی تو ولادت ہی واقع فیل کے بعد ہو رہی ہے. جو کام پہلے ہو گیا اس کے لیے رب فرما رہا ہے آپ نے دیکھا. اور تم کہتے ہو کہ ہم حضور کو وصال کے بعد دیکھنے والا کیوں مانتے ہیں؟ خدا کے بندو، خدا تو اس سے آگے کی بات کر رہا ہے. جو بات صابری کر رہے ہیں خدا وہ کر رہا ہے. تم کہتے ہو وصال کے بعد کیسے دیکھ لیتے ہیں آقا؟ رب سے پوچھو. حضور ابھی آئے بھی نہیں ہیں، آمنہ کے گھر میں ولادت ہوئی بھی نہیں ہے، واقعہ ولادت سے پہلے کا ہے. اور بات عرفان کی نہیں، بات قرآن کی. کل پرسوں ہی ہوگا حساب کتاب، سوچ کے بولنا انشاءاللہ تعالیٰ، ایسے نہیں بغیر سمجھے مت بولنا. بات میری عرفان کی نہیں، قرآن کی ہے. اور کر رہا رحمان کیا؟ الم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل، ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا. اے حبیب آپ نے دیکھا. معلوم ہوا کوئی دیکھے نہ دیکھے رب یہ دیکھ رہا ہے کہ جو کچھ میں کر رہا تھا میرا حبیب دیکھ رہا تھا. معلوم ہوا دکھانا خدا کی سنت ہے، دیکھنا مصطفیٰ کی سنت ہے، اور عقیدہ رکھنا اہل سنت کی روش ہے کہ وہ دکھاتا ہے. یہ دیکھتے ہیں تو وصال سے پہلے دیکھتے تھے آقا، وصال کے بعد کیوں نہ دیکھیں گے؟ اور مرے تمہارے خدا کا محبوب اور مردہ. واہ، کیا تم نے محبوب پسند کیا ہے اپنے لیے زندہ؟ اور خدا کے لیے جو محبوب منتخب ہے، جو ہے ہی مصطفیٰ مرتضیٰ اور مجتبیٰ، اسی کے لیے تم نے کہہ دیا مردہ. یا تو محبوب نہ مانو یا مردہ نہ سمجھو. معلوم ہوا کہ جو محبوب ہوتا ہے وہ مردہ نہیں ہوتا، اور جو مردہ ہو جائے وہ محبوب نہیں ہوتا. اس لیے فرمایا کہ اے حبیب تیری نسبت سے ان کا ایمان مومنوں کو بے حد کر دے گا، نگاہوں کو تیز کر دے گا، آنکھوں کو تیز کر کے، سماعت کو تیز کر کے، ذہن کو، دل کو، دماغ کو تیز کر کے ان کو ایسی بلندی دے دے گا کہ اگر ان کی جان جسم سے نکل بھی جائے تو ان کے نظارے بند نہیں ہوں گے. اب پھر سلطان العارفین سلطان بابو کہتے ہیں ہیک ہیک لوں وچ لک لک دیداں. محبوب سے تعلق بنا، ہیک ہیک لوں وچ، ہیک ہیک لوں وچ، سمجھنے کی بات. ایک ایک رگ میں لکھ لکھ دیداں، ہیک کھولاں ہیک کجاں، اتنا ڈٹھا صبر نہ آوے اور کتول بھجاں. تھوڑی نظر اور بن جائے اور دیکھ لوں. اب میں لا رہا ہوں بات کو اختتام کی طرف میرے دوستو. جب ایسا محبوب ملا اور اس محبوب کے ساتھ تعلق بھی بنا، تو جب تعلق بنا تو جس ابو بکر کا بنا وہ صدیق ہوا پہلے، جس کا بنا، جس عمر کا بنا وہ فاروق ہوا، جس عثمان کا بنا وہ غنی ہوا، جس علی کا بنا وہ مولا ہوا. ایسا دیکھو نام پہلے بھی تھے ان کے، مگر تعلق بننے کے بعد جو رنگ چڑھا ہے وہ رنگ امت کے اندر بڑا مقبول ہے. ابو بکر پہلے بھی تھے مگر تعلق کے بعد صدیق مشہور ہو گئے. معلوم ہوا یہ فیض ہے. عمر فاروق ہو گئے، یہ فیض ہے. عثمان غنی ہو گئے، یہ فیض ہے. علی مولا ہو گئے، یہ فیض ہے. تو جس کی نسبت سے مولا ہوئے ہیں اس کی نسبت تو بے حد ہے، اس کی نسبت تو بے حد ہے. تو سمجھ یا نہ سمجھ، بات درست ہے کہ وہ جو علی ہے وہ مولا ہے اور اس کی ولایت بے حد ہے، اور اس کی مولائیت کا ڈنکا
ولی کی ولایت کے ذریعے بچ رہا ہو. تو مان یا نہ مان، اس کی ولایت کا ڈنکا تو بجتا رہے گا. اور یہ دھرتی پر جو خواجہ کا ذکر ہو رہا ہے، داتا کا ذکر ہو رہا ہے، اور فرید فرید ہو رہی ہے، یہ مولا علی کی ولایت کا لنگر ہی تو بٹ رہا ہے. اور میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں آج کے مجمع کا فائدہ اٹھا کر، یہ تانا نہ دیا جائے، یہ تانا نہ دیا جائے کہ اب ولی نہیں ہوتے، پہلے ہوتے تھے. ہاں بھائی، تیری بڑی لمبی عمر ہے، وہ 1500-2000 سال سے تو دیکھتا آ رہا ہے لوگوں کو، سارا تجھے پتا ہے کہ 1000 سال پہلے کیا تھا، پھر 500 سال پہلے کیا تھا. ہاں، پیدا 12.5 سال پہلے ہوا ہے، اور بات 2000 سال پہلے کی کر رہا ہے کہ یہاں بیٹھ کر اس زمانے کی شہادت دے رہا. پہلے ہوتے تھے تو کتنا پرانا ہے میاں؟ جودھ پور میں تیری دکان تھی کیا؟ نہیں سمجھا. یہ جملہ کہنا پہلے ہوتے تھے، تو آپ نے یہ تو پہلے ہوتے تھے، اگر اب نہیں ہے تو پہلے کا آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ نہیں سمجھے. اور میاں آج تو سارے ہی جعلی ہوتے ہیں. تو میاں جعلی نوٹ بھی اسی وقت تک کارآمد ہوتا ہے جب مقابلے پہ اصلی ہو. اصلی سارے بول پڑے پیچھے سے، اور جو نسلی تھے وہ سوچ رہے ہیں کہ اس میں بولنا کیا ہے. اور میاں 5000 کا نوٹ میں لے جاؤں بازار میں جعلی بنا کے، تو وہ اس لیے قبول ہو جاتا ہے دھوکے میں کہ لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ اصلی چل رہا ہے. معلوم